السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. میرا نام سر محمد عامر ہے، میں نشر فروش سے بول رہا ہوں. سر میرا یہ کہنا ہے کہ میں جب نہا کے بعد میں وضو کرتا ہوں تو نہا کے فوراً وضو کرنا لازمی ہوگا یا قبول ہوگا یا نہیں ہوگا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرحبا کہتے ہیں حضور آپ کو. جی حضور، نہانے کے دوران وضو قبول ہوگا یا نہانے کے بعد وضو کریں گے تو وہ قبول ہوگا، کیا فرماتے ہیں؟ وضو بہتر یہ ہے کہ آپ غسل جب کرنا اس سے پہلے وضو کر لیا جائے. ٹھیک ہے، اس سے پہلے وضو کریں پھر غسل کریں، اور اپنے پھر وضو کرنے کی حاجت نہیں ہے. جی. البتہ اگر کسی نے وضو نہیں کیا لیکن ڈائریکٹ اس نے نہانا شروع کر دیا، غسل کیا ہے، تو پہلے عرض کر چکا ہوں کہ غسل میں وہ تمام آزاد دھل جاتے ہیں جو وضو میں دھونے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب ان کا وضو بھی ہو چکا ہے، وہ اسی وضو سے نماز وغیرہ دیگر سب چیزیں پڑھ سکتے ہیں. امید ہے کہ نوشیرہ فیروز کے اسلام بھائی کو بھی سوال کا جواب مل گیا.